इनकी प्रॉब्लम ये थी कि इनको पूरी अरबी आती नहीं थी, थोड़ी उर्दू आती थी, थोड़ी अरबी आती थी। अब इनको किसी से सीखना ये गवारा नहीं था, क्योंकि ये खुद ही बहुत बड़े बुकरात थे, ये खुद बहुत बड़े बुकरात थे। मैंने कहा बे बेवकूफ, वो तनहा जो तू मतलब ले रहा उसका मतलब उर्दू में अकेला होता है, अरबी में उसका माना रोकना होता है, अरबी में उसका माना जाम करना होता है। अल्लाह फरमा रहा इन्ना सलात तनहा अनिल फहशाई वल मुनकरी वल बग़य, बेशक नमाज रोकती है बेहयाई और बुरे कामों से। अब देखो उसका माना रोकना, लेकिन ये अलिफ से अल्लामा साहब समझे अकेले पढ़ना। अब ऐसे ही लोग अहले कुरान होंगे, ऐसे ही लोग अहले हदीस होंगे। बताइए जो आपके गांव में अहले हदीस हैं, उन्होंने कभी मदरसे का मुंह देखा है? नहीं देखा। अच्छा, उनको मैं एक पेज लिख कर देता हूं, उनसे कहना जरा पढ़ के बताओ। अभी वाकई में कुछ दिन पहले की बात है, मैं मदरसे में बैठा था, डॉक्टर जोकर नाइक का एक मानने वाला लड़का फुल टाइट कपड़े पहनकर मेरे मदरसे में आया, फुल टाइट कपड़े। अब उसके कपड़ों को देख देख कर मुझे अकबर इलाहाबादी का शेर याद आ रहा था कि किया तंग कपड़ों ने ऐसा है हाल, जो बैठे तो उठना फिर है मुहाल, जो बैठे तो नाक कट जाएगी कि नन्ही सी पतलोन फट जाएगी, करो दोस्तों मिलके रब से दुआ करीमा बबख्शाए बरहाले। आया बोले मौलाना हदाया निकालिए हदाया। मैंने कहा अबे गदहुल लजी, वो हदाया नहीं है, हिदाया है के जेर के साथ। बोले निकालिए, उसमें बहुत गंदे गंदे मसले लिखे। मैंने कहा किसने कहा? बोले डॉक्टर जाकिर नाइक हाफिज़हुल्लाह, उन्होंने फरमाया उसमें गंदे गंदे मसले लिखे। मैंने कहा अच्छा तेरे पास कोई प्रूफ? बोले मेरे पास मैसेज आया है, ये मोबाइल में मैसेज है पेज नंबर के साथ। तो मैंने एक तालिब इल्म को इशारा किया जरा हिदाया लेकर आओ। वो समझ रहा था कोई इतनी उतनी किताब है। जब हिदाया इतनी बड़ी किताब आई और उसमें जेर जबर भी नहीं था, बिना जेर जबर वाली अरबी लाकर हमने रखा। हमने कहा निकाल, इसमें कहाँ लिखा, इसमें कहाँ गंदे गंदे मसले बता। तो उसकी आंखें चुंदिया गई है, तो अरबी है पूरी के पूरी, वो भी बगैर जेर जबर वाली। तो कहा मौलाना ऐसा है मुझे अरबी नहीं आती है, तो आप ही निकालो मैं बताता हूं। मैंने कहा मैं तेरे बाप का नौकर हूं। एक तो तू इतनी बेहतरीन किताब जिसने फिक़ा की तमाम किताबों को मंसूख किया, जैसे कुरान ने तमाम पिछली किताबों को मंसूख किया, जैसे कुरान ने तमाम सोहफे समावी को मंसूख किया। हिदाया ऐसी अजीम किताब जिसने फिक़ा की तमाम किताबों को मंसूख किया। मेरी किताब में तू गलती निकाल रहा और मैं तुझे बताऊं बेवकूफ खुद निकाल। कहता मौलाना मुझे अरबी नहीं आती। मैंने कहा अरबी नहीं आती तो तूने कैसे यकीन कर लिया कि इसमें गंदे मसले? बोले डॉक्टर जाकिर नाइक ने फरमाया। वो क्यों झूठ कहेंगे, वो इतने बड़े आलिम है। मैंने कहा बड़े तो हटा, बस ये बता आलिम है कि नहीं? बड़े तो हटा ही दे, आलिम है कि नहीं ये बता। कहने लगा मौलाना वो क्यों झूठ बोलेंगे, वो दुनिया के कोने कोने में जाकर इस्लाम की तबलीग कर रहे हैं। बड़े बड़े क्रिश्चियंस को उन्होंने कायल किया है, बड़े बड़े हिंदू पंडितों को उन्होंने कायल किया है। वो क्यों झूठ बोलेंगे, वो इतने बड़े आलिम है। मैंने कहा गधे, डॉक्टर जोकर नाइक जो कहता है उसे आंख बंद करके तू सही मानता है। इमाम आजम अबू हनीफा जो हिजरी 80 में पैदा हुए, जिन्होंने 70 सहाबा की जियारत की है, जिन्होंने 100 मरतबा हालत खाब में अल्लाह का दीदार किया है, वो इमाम आजम अबू हनीफा जब रसूलुल्लाह के रोज़े अनवर पे जाते हैं, ऐ अल्लाह के रसूल आप पर सलाम हो, कब्रे अनवर से जवाब आता है, ऐ मुसलमानों के इमाम तुम पर भी सलाम हो। वो इमाम आजम अबू हनीफा जिसने खाना काबा में एक पैर पे खड़े होकर पूरा कुरान करीम पढ़ा, वो इमाम आजम अबू हनीफा जिसने 55 हज अदा फरमाए, वो इमाम आजम अबू हनीफा जिसने रमजान में 60 कुरान करीम खत्म फरमाए, वो इमाम आजम अबू हनीफा के जो 45 साल तक इशा की वजू से फजर की नमाज अदा फरमाता था, उनकी बात को तू कहता है वो झूठे हैं, उन्होंने हदीस में डंडी मारी है। अरे गधे, जाकिर नाइक की बात को आंख बंद करके मान रहा है। तकलीद और किस चीज का नाम है? तकलीद किसे कहते हैं? किसी बड़े की बात को दलील पूछे बगैर माने। इन्हीं से पूछो बेवकूफों से। ये 2 टके के अहले हदीस जो आपके गांव में, कल 3 बजे तक रुका हुआ हूं मैं, पकड़ के लाना इन लोगों को।
देखना कैसे इनकी सारी बुकराती पिछले रास्ते से रुखसत होती है। हजराते गिरामी वकार, आज जोकर नाइक की बात को, तौसीफुश शैतान की बात को, मेराज रब्बानी की बात को, फैज एडवोकेट की बात को, इमरान सिस्टर की बात को, तारिक जलील की बात को आग बन करके मान लिया जाता है। वो इमाम आजम अबू हनीफा, अल्लाह अल्लाह, इतने बड़े इमाम, ऐसे अमानतदार, ऐसे दयानतदार, ऐसे खुदा रसीदा बुजुर्ग कि एक मर्तबा दुकान पर बैठे हुए, सुनना चाहते हैं आप लोग तो दोनों हाथों को उठाकर कहे, या इमाम आजम अबू हनीफा। माशाअल्लाह, इमाम आजम अबू हनीफा दुकान पर बैठे हुए, वो कपड़ों के ताजिर थे, लोगों के चंदे और खैरात पर नहीं पलते थे। एक औरत आई इमाम आजम की बारगाह में, कहा, इमाम अबू हनीफा ये कपड़ा मुझे बेचना है। इमाम साहब ने पूछा, कितने में बेचना है? औरत ने कहा, 100 रुपए। ईमानदारी से बताना, दिल पे हाथ रखे, आप कोई बिजनेस करते हैं और आपके बिजनेस से रिलेटेड कोई चीज आपके पास आ जाए, फॉर एग्जांपल आप सेल फोन की दुकान है आपके पास, कोई सेकंड फोन आपके पास लाए और वो खुद से रेट बोले, तो आप उसमें घटाओगे या बढ़ाओगे? उसमें घटाएंगे। ये पूरी दुनिया का उसूल है। इमाम अबू हनीफा से उसने कहा 100 रुपए। इमाम आजम ने फरमाया, नहीं, ये इस कपड़े की कीमत नहीं है, इसकी कीमत और ज्यादा है। अल्लाहु अकबर कबीरा। औरत ने कहा 200 रुपए। इमाम साहब ने फरमाया, नहीं, इसकी कीमत और ज्यादा है। औरत ने कहा 300 रुपए। इमाम साहब ने फरमाया, नहीं, अब भी कपड़े की कीमत पूरी नहीं है। औरत ने कहा 400 रुपए। इमाम आजम ने फरमाया, अल्लाह की बंदी, ये कपड़ा और महंगा है। औरत ने कहा, हजरत लेना है लीजिए, मजाक क्यों कर रहे हैं? मुझ गरीब का आप मजाक क्यों उड़ा रहे हैं? लेना है लीजिए। इमाम आजम ने फरमाया, अल्लाह की बंदी, ये कपड़ा 500 रुपए का है। आपने उसे 500 रुपए इनायत फरमाए। सोचिए, जो लोगों से लेन देन में बददयानती ना करता हो, लोगों से लेन देन के अंदर डंडी ना मारता हो, वो हदीस और कुरान के मामले में डंडी मारेगा। अल्हम्दुलिल्लाह, हमें फख्र है कि हम ऐसे इमाम के मुक़ल्लिद हैं और हनफीयुल मज़हब। अल्हम्दुलिल्लाह, हम हनफी। आपको फख्र है कि नहीं? मैं तो अपने नाम का, मेरे जुज़ुए ला यनफक है हनफी, बाद में रज़वी मुअख्खर है, रज़वी मुक़द्दम नहीं है। हनफी मुक़द्दम है, रज़वी मुअख्खर है। रज़वी से मेरी बरेलवियत पता चलती है। मैं देवबंदी नहीं हूँ। देवबंदी भी अपने आप को हनफी कहते हैं। वो लोग हनफी नहीं, मनफी है, मनफी। हनफी हम लोग हैं जो बरेलवी हैं, आला हजरत के पैरोकार हैं, इमाम अहमद रजा के मसलक पे चलने वाले हैं, वही लोग सबसे हनफी है। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं हनफी लिखता हूँ। एक जगह एक बहुत बड़े उल्लुमा साहब मुझसे टकरा गए, कहने लगे, आपका इसमें गिरी, आपका इसमें गिरी। मैं तो बड़ा शशदर रह गए, अल्लाह, कैसे कैसे चुगतुल बुखारा लोगों से मेरा पाला पड़ता। अब बताओ इसमें गिरी क्या होता है? मैंने कहा, गालिबन आप इसमें गिरामी पूछना चाहते हैं। बोले, जी हाँ, जो भी हो बताइए क्या। मैंने कहा, कलीम हनफी। बोले, आप हनफी हैं, मुहम्मदी नहीं है? हम लोग मुहम्मदी हैं, आप हनफी हैं। तो मैंने कहा, हनफी मुहम्मदी अलग होता? बोले, जी हाँ, अलग होता। हम लोग मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के हैं, आप अबू हनीफा के हैं, आप रसूलुल्लाह के नहीं है। मैंने कहा, मैं दोनों का हूं। बोले, हो ही नहीं सकते आप दोनों के, इंसान किसी एक का ही होगा। तो मैंने फट से उनसे पूछा, ये बताइए, आप आदम के हैं कि अपने बाप के हैं? समझे? अब बेचारे अल्लामा साहब जो है वो परेशान हो गए कि क्या जवाब। अगर कहूं आदम का नहीं हूं तो आदमी नहीं रहूं, अगर कहूं बाप का नहीं हूं तो हलाली नहीं रहूं। तो बोले, मौलाना, इस मामले में मैं दोनों का हूं, इस मुआमले में मैं दोनों का हूं। तो मैंने कहा, इस मुआमले में भी मैं दोनों का हूं, मोहम्मदी भी हूं, हनफी भी। ये हो सकता है कोई उड़ूसी भी हो, उड़ीसा का रहने वाला हो और इंडियन ना हो। अल्लाह के बंदो, उड़ीसा जुज है, इंडिया कुल है, उसका ये हिस्सा है। हनफी जो है एक निस्बत है जो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह से जोड़ती है। मेरे बुजुर्गों और दोस्तों, मैं अर्ज ये कर रहा था, वो लड़का मेरे पास आया। अब उसने जब देखा हिदाया, अब उसे तो पढ़ना आता नहीं था, तो मैंने सोचा चलो इस गरीब से अरबी तो ना सही उर्दू ही पढ़वा लेता हूँ। तो इत्तेफाक से मेरे पास एक अखबार रखा हुआ था। अब देखो, उर्दू में जेर जबर तो होती नहीं, तो उसमें कुछ लिखा था, मैंने उनको दिया, मैंने कहा पढ़ो। तो उसमें लिखा था, दौर दूर करें,
دور کریں. لیکن اردو میں لکھنے میں ایک ہی آئے. جو لوگ اردو خواں ہیں, اردو داں ہیں, وہ جانتے. جب یہ صاحب نے لیا تو پڑھنے لگے, کہا مولانا کیا بڑی بات, اس میں لکھا ہے دور کریں. میں نے کہا بس بیٹا, میں سمجھ گیا آپ کتنے بڑے اہل حدیث ہیں. ماشاءاللہ. اب سوچئے, جن احمقوں کو ایک لائن پڑھنی نہ آتی ہو, ایسے لوگ اہل حدیث بنے. اور ایسے لوگ عوام الناس کے پاس جا کر آپ ایسی نماز پڑھتے ہیں, نہیں حدیث میں تو ایسے پڑھنا چاہیے. آپ ٹوپی لگاتے, کوئی حدیث دکھا دیجیے ہم مان لیں گے. میرے بزرگوں دوستوں, ان کے دھوکے میں مت آئیے, یہ بڑا خوبصورت دھوکہ ہے. حدیث و قرآن کے نام پر میں نے جو حدیث پاک پڑھی وہ صحیح مسلم جو دوسرے نمبر کی کتاب ہے. پہلے نمبر کی کتاب حدیث میں کون سی ہے؟ تھوڑا آپ بھی بولیے. اچھا, اتنے بڑے مجمع میں 4 ہی لوگوں کو معلوم ہے کہ پہلے نمبر کی کتاب بخاری. باقی لوگوں کو شاید معلوم بھی ہے تو انرجی خرچہ نہیں کرنا چاہتے. اب سوچئے کہ ایسا مجمع اگر ہو, بڑے سے بڑا خطیب ہو, تو بیچارہ فیل ہوگا کہ نہیں ہوگا. اور باہر سے کوئی آیا ہوگا ڈیٹ لینے کے لیے, آگے کے لیے, وہ بیچارہ کیسے لے گا کہ خطیب صاحب تو چل ہی نہیں پائے. ایسے مت کیجیے, حوصلہ افزائی کیجیے, بولیے. اور اگر قسم کھا کر آئے ہیں نہیں بولیں گے تو قسم توڑوانا اچھی بات نہیں ہے. قرآن کریم کے بعد سب سے بڑی کتاب کون سی؟ بخاری شریف. بار بار اہل حدیث بولتے نا بخاری میں دکھا دو, بخاری میں دکھا دو. ایک بات بولوں, چھوٹا سا سوال, کسی غیر مقلد کو پکڑ کے پوچھنا بخاری کا پورا نام بتا. میرا جو باقی نذرانہ ملنے والا کمیٹی کی طرف سے, میں پورا اس کے نظر کر کے چلا جاؤں. اگر خدا کی قسم, اللہ کی عزت و جلال کی قسم, اس کے عرش و کرسی کی قسم, کوئی یہاں کا غیر مقلد بخاری کا پورا نام بتا. جی آپ کو معلوم ہے جن بیچاروں کو بخاری کا نام نہیں معلوم, وہ بخاری پہ دھونس جماتے. بخاری ہماری, بخاری تمہاری نہیں, بخاری ہماری ہے. کیونکہ بخاری خود مقلد تھا. بخاری خود مقلد تھا. بخاری میں جو حدیثیں ہیں 22 ثلاثیات, اس میں سے 21 ثلاثیات امام اعظم کے شاگردوں سے. تمہیں کیا پتا بخاری کے اندر کیا ہے کیا نہیں ہے. امام بخاری رحمت اللہ علیہ, جن کا نام محمد بن اسماعیل بخاری ہے, انہوں نے یہ کتاب 16 سال میں لکھی, 16 ایئرز کے اندر. مکے میں اور مدینے میں اس کے ابواب باندھے. ہر حدیث کو لکھنے سے پہلے غسل فرماتے, نفل پڑھتے, خوشبو لگاتے, استخارہ کرتے. 6 لاکھ حدیثیں یاد تھی ان کو. کتنی؟ 6 لاکھ. لیکن اس میں سے بخاری میں کتنی لکھی؟ 9082 حدیثیں. اور اگر مکرر حدیثیں کاٹی جائے تو 4000 کچھ حدیثیں بچتی. 6 لاکھ حدیثوں میں سے استخارہ کر کے انہوں نے بخاری میں لکھا. جب اللہ کی طرف سے اشارہ ہوتا لکھو. اب انہوں نے اس کتاب کا نام بخاری شریف نہیں رکھا, اسے تو ہم لوگ امام بخاری کی وجہ سے بخاری شریف کہتے. اس کا پورا نام مجھ سے سن لیجئے کیا ہے, اور غیر مقلدوں رٹا مار لینا رات بھر میری ریکارڈنگ بار بار سن کے. اس کا پورا نام ہے الجامع الصحیح المسند المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسننہ وایام. سبحان اللہ. یہ اس کتاب کا پورا نام ہے. پتا بھی ہے تمہیں بخاری بخاری بخاری. بیٹا بخار نہ اتار دوں تو میرا نام کلیم حنفی. 2 ٹکے کے غیر مقلدوں اہل حدیث. ماشاءاللہ. کبھی گلاب جامن کھایا آپ نے؟ ماشاءاللہ. اتنے بڑے مجمع میں ایک ہی شخص ہے جو کھاتے پیتے گھر کا, باقی سب بھکڑ ہے کیا؟ ارے گلاب جامن کھائے ہو؟ اتنا ڈانٹ کے مت بول بھائی. اچھا ایمانداری سے بتانا, گلاب جامن میں گلاب رہتا ہے کہ جامن رہتا ہے؟ جامن ایک پھل ہے جس کو پیرو امرود بھی کہتے ہیں. جامن وہ کالے کلر کا ہوتا ہے. ہاں, جامن جو اونچے درخت پہ لگتا ہے. ہاں, اور گلاب ایک پھول ہوتا ہے جو ابھی ویلنٹائن ڈے گیا نا, ہاں, جو لوگوں کو بانٹ رہے تھے ان کی بہنیں بھی ویٹ کر رہی تھی کوئی ہمیں بھی آ کر دے. تو ایمانداری سے بتاؤ گلاب جامن میں کیا رہتا ہے؟ گلاب رہتا ہے کہ جامن رہتا ہے؟ کچھ بھی نہیں. اس غریب کا نام صرف گلاب جامن ہے. ایسے ہی ان غریبوں کا نام صرف اہل حدیث ہے. نہ ان کے پاس حدیث ہے, نہ بیچارے اہل ہیں, نہ یہ کسی لائق ہیں, نہ یہ اہل ہیں
نہ ان کے پاس حدیث ہے، ان کا صرف نام اہل حدیث ہے۔ جیسے کوئی شخص کا نام فاضل رکھ دے، کوئی اپنے بچے کا نام فاضل رکھ لے تو کیا مطلب؟ وہ بہت بڑا قابل عالم ہے نہیں، اس کا بیچارے کا نام صرف فاضل ہے، ورنہ یہ ایسے ہی نام کے اہل حدیث ہے۔ تو اب ان غیر مقلدوں کو بتاؤ کہ جو بخاری کا پورا نام ہے وہ ہمارے حضرت سنا کر چلے گئے، پہلے نمبر کی حدیث کی کتاب ہے بخاری، اور دوسرے نمبر کی کون سی بھیا؟ میرا تو بہت لمبا موڈ کر رہا بیان کرنے کا صبح تک، حالانکہ اتنی دیر میں آپ میں سے کسی نے اب تک مجھے نوازا نہیں، حوصلہ افزائی نہیں فرمائی۔ ایسا نہیں کرنا چاہیے، مقرر کی دل شکنی ہوتی۔ یہ بڑا گندا رواج ہے کہ شاعر کو تو دیا جاتا ہے، پھر عالم بیٹھا بیٹھا سوچتا ہے یار کہ میں بھی کاش شاعر ہوتا، کاش۔ ہاں ماشاءاللہ، عالم کی دل شکنی ہوتی۔ میں میرے حوالے سے بات نہیں کر رہا ہوں، الحمدللہ میں بہت ریچ پرسن ہوں، سارے علماء کے لیے راستہ صاف کر رہا ہوں میں ان فیوچر، ماشاءاللہ۔ نیچے رکھ دیجیے۔ ایکچول میں کیا ہے، آج کل کے جو شعراء ہے طے کرنے کے علاوہ جب وہ پاتے ہیں تو عالم کو ایک احساس ہوتا، کاش میں بھی شاعر ہوتا، کاش میں بھی، میری بھی اچھی آواز ہوتی۔ یہی وجہ ہے کہ آج کل کے کچھ مقرروں نے گاہ گاہ کے تقریر کرنا شروع کی۔ آج کل کچھ مقرر اور ان کی 10 دن کی تقریر میں اتنا میٹر نہیں ہوتا جتنا میری 1 گھنٹے کی تقریر میں ہوتا، کیونکہ مجھے گانا نہیں آتا۔ میرے بزرگوں، دوستوں، علماء کا خیال کیجئے، تقریر سے ایمان بچتا ہے۔ اگر تقریر ہی نہیں ہوگی آپ کے پاس دلائل کہاں سے آئے؟ شاعری سے محبت میں اضافہ ہوتا ہے، نعت خوانی سے ایمان میں بالیدگی، روح میں بالیدگی آتی ہے، لیکن ایمان کی حفاظت نہیں ہوتی، آپ کو دلائل نہیں ملتے ہیں۔ میں شعراء کی بھی خدمت کیجئے، علماء کی بھی خدمت کیجئے۔ اب میں عرض یہ کر رہا تھا کہ پہلے نمبر کی کتاب الجامع الصحیح المسند المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسننہ وایامہ، اور دوسرے نمبر کی کتاب ہے مسلم شریف۔ اسی مسلم شریف کے مقدمے میں یہ حدیث ہے جو میں نے خطبے کے بعد پڑھی، سنیے۔ یہ نو مولود فرقہ، یہ انگریزی فرقہ، یہ وکٹورین اہل حدیث، یہ نام نہاد غیر مقلد، یہ وکٹورین اہل حدیث جو حدیثوں پہ غاصبانہ قبضہ کر رہے ہیں اور اپنی نسبت جماعت اہل حدیث کی طرف کر رہے ہیں، حالانکہ اہل حدیث ایک علمی طبقے کا نام ہے، کسی جاہل فرقے کا نام نہیں ہے۔ میرے اس چیلنج کو آپ ذہن و فکر میں نقش کر لیجئے۔ سنیے، صحیح مسلم کے مقدمے میں حدیث ہے، غیب داں نبی نے، آنے والے کل کی خبر دینے والے نبی نے، ارے عقل کے اندھوں، شکل کے گندوں، دیو کے بندوں، یہ تمہارا سڑا ہوا عقیدہ ہے کہ نبی کو پل کی خبر نہیں ہے۔ ارے نبی کو کل کی بھی خبر ہے، نبی کو قیامت تک کی خبر ہے، بعد قیامت تک کی بھی خبر ہے، دخول جنت تک کی خبر ہے، دخول جہنم تک کی خبر ہے۔ عن عبداللہ عن عمر بن قال قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقاما فاخبرنا عن بدء الخلق حتی دخل اہل الجنت منازلہم۔ حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں، بخاری کی حدیث ہے، ایک مرتبہ میرے آقا منبر پہ کھڑے ہوئے اور آپ نے دنیا کے بننے سے پہلے سے دنیا کے ختم ہونے تک حتی دخل اہل الجنت منازلہم، یہاں تک کہ جنتیوں کے جنت میں جانے تک، دوزخیوں کے دوزخ میں جانے تک سب کے نام پتے، سب کے قبیلے، سب کی شناخت بتا دی۔ اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان اعلی حضرت۔ اب سنیے، ایک فرقہ جو لوگ کہتے ہیں نبی کو علم غیب نہیں ہے، یہ عقل کے اندھے، شکل کے گندے، دیو کے بندے، جن کے مولوی اشرف فیلی تھانوی نے اپنی کتاب خبط الایمان میں یہ خبیث عقیدہ دیا ہے۔ یہ مولوی نے 100 سال پہلے یہ کتاب لکھی، اس عقیدے پر قائم رہا، مر کے جنت سے ایک اسٹاپ پہلے پہنچا، آج بھی اس کی یہ کتاب دیوبندی چھاپ رہے ہیں۔ اس میں یہ عقیدہ ہے رسول اللہ جیسا علم بچوں، پاگلوں، جانوروں، درندوں، چرندوں، گزندوں، جمی حیواناتوں، بہائم کو حاصل ہے۔ وہ تمہارا گندا عقیدہ ہے۔ ہمارا عقیدہ یہ ہے، اللہ نے اپنے محبوب کو وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، اور یہ لفظ ماں جو ہے عربی میں تعمیم کے لیے آتا ہے، عموم کے لیے آتا ہے۔ یہ عربی جاننے والوں سے پوچھئے، ہر چیز کا علم اللہ نے اپنے محبوب کو عطا فرما دیا۔
सुभान अल्लाह। अब सुनिए, एक फिरका जो अंग्रेजों के जमाने में पैदा होना है, लेकिन गैब दान नबी खातमे पैगंबरा बतहाई पैगंबर आमिना के लाल अब्दुल्लाह के दुर्रे यतीम ताजदारे खत्मे नुबुव्वत 1400 साल पहले जमाते सहाबा से फरमा रहे हैं। सही मुस्लिम और सही मुस्लिम के मुकद्दमे में यह हदीस मौजूद है। ओ अहले हदीसों, जाकर चेक कर लेना अपनी लाइब्रेरी में, कल 3 बजे तक मैं इस गांव में हूं। अगर हवाला गलत निकल जाए, जो चोर की सजा वो कलीम हनफी की सजा। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, अन अबी हुरैरा क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूनु फी आखिरिज़ ज़मान। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मुनाज़िर अहले सुन्नत। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं, यकूनु फी आखिरी ज़मान, आखिरी जमाने में दज्जालूना कज़्ज़ाबून, झूठ बोलने वालों और धोखा देने वालों की एक जमात होगी। नबी ने दज्जालून फरमाया। अरबी में दज्जाल बना है दजल से, और दजल के माना होता है दूध में पानी मिलाना और पानी को दूध के भाव में बेचना। यह धोखा है कि नहीं? नबी ने फरमाया आखिरी जमाने में कुछ धोखेबाज पैदा होंगे। एक हदीस में है कि मैं अल्लाह का आखिरी नबी हूं, लेकिन मेरे बाद भी नबूवत के 30 झूठे दावेदार पैदा होंगे। और उसमें से अभी माजी करीब में एक पैदा हुआ था, मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी, पंजाब की सरजमीन पर। आपके गांव से लगकर कोई गांव है जहां लोग कादियानी बन रहे हैं, उनकी मस्जिद है। इस मसले को मामूली ना समझें, इस मसले को मामूली ना समझें। अगर खत्मे नबूवत के हवाले से जर्रा बराबर भी, रत्ती बराबर भी आपके दिल में शक व शुबा पैदा हो गया, अल्लाह की कसम कब्र की मंजिल से लेके हश्र की सख्तियों तक कोई आपके काम ना आएगा। क्योंकि वहां तो आमिना के लाल का राज चल रहा है, हर जगह आमिना के लाल का राज चलेगा। मिर्जा कज़्ज़ाब था, खबीस था, मरदूद था, अंग्रेजों का पिट्ठू था। और उसका अंग्रेजों का पिट्ठू होना ऐसे समझो, मोटी मोटी बात बताता हूं। हजरत आदम से लेके हुजूर तक जितने नबी आए, किसी नबी ने कोई किताब लिखी? नहीं। नबियों पे किताब नाजिल होती है, नबी किताब। और मिर्जा ने कितनी किताब लिखी मालूम है? सीरतुल महदी उसके बेटे ने किताब लिखी, मिर्जा बशीर महमूद में। उसमें वो लिखता है कि वालिद माजिद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैंने इतनी किताबें लिखी अंग्रेजों की हिमायत में कि अगर उसे 55 अलमारियों में भरा जाए तो वो सारी के सारी फुल हो जाएंगी, भर जाएंगी। इतनी किताबें मिर्जा ने लिखा। तो नबी किताब लिखते हैं। फिर दूसरी बात, मिर्जा झूठा है ऐसे समझो। किसी कादियानी से आप पूछना कि मेराज की रात में मस्जिद अक्सा में जब आमिना के लाल मुसल्ले इमामत पे थे, तो आगे जो हुकूमत कर गए थे वो आज पीछे खड़े थे, तो उनमें मिर्जा कहाँ था? उनमें कहीं मिर्जा था? कौन सी सफ में था भाई? पहली सफ में, दूसरी में, तीसरी में। सारे अंबिया हुजूर के मुक्तदी थे, मिर्जा कहाँ था? अच्छा, तीसरा, मिर्जा का झूठे होने के लिए यही काफी है कि हर नबी का नाम मुफरद है। हर नबी का नाम, आदम, नूह, शीश, यूसुफ, याकूब, यहया, जकरिया, ईसा, मूसा, यूनुस, हारून, सारे नबियों का नाम क्या है? मुफरद, सिंगल। मोहम्मद हमारे आका का नाम। अब मिर्जा के कितने नाम है मालूम है? 3 है। मिर्जा, गुलाम, अहमद। इसका नाम मुरक्कब है। कितना बड़ा घामड़ है बताओ। ऐसे ही घामड़ लोग नबी बने। अब उसके घामड़ होने का और एक वाकया सुनिए। उसी का बेटा लिखता है कि ऐसी कौन सी बीमारी थी जो अब्बा के वजूद में न थी? हर तरह की बीमारी थी। दिन में से 100 बार पेशाब आता, 100 बार, और बार बार शुगर लेवल डाउन होता था मिर्जा का। तो मिर्जा ने ये चाल चली थी कि कुर्ते के 2 जेब में 2 ढेले रखे थे, एक में गुड़ का ढेला, एक में इस्तिंजा का ढेला। तो जब पेशाब आती इस्तिंजा सुखाता, जब शुगर डाउन होती गुड़ का ढेला चाटता। तो कहता एक दिन आलमे गुनूदगी में वाली साहब का शुगर डाउन हुआ, तो बजाय गुड़ का ढेला चाटने के अब्बा जो है पेशाब का ढेला चाटने लगे। अब जिस आदमी को ये नहीं पता कि मैं चाट क्या रहा हूं, इतना बड़ा घामड़ नबी हो, और जिसकी वही लिखने वाला खुद हिंदू लड़का हो, और जिस पर वही 3 भाषा में आती, वो पंजाबी, हिंदी और उर्दू में,
और लाने वाला टीची टीची नाम का फरिश्ता हो, इतना बड़ा घामर मिर्जा नबी हो। खुदा की कसम कादियानी मर जाएंगे लेकिन मिर्जा की सीरत पे मुझसे मुनाजरा नहीं करेंगे। मैं बड़ी बात नहीं कर रहा, मेरा चैलेंज आप पहुंचा दीजिए। क्या कहने हैं? एक जगह मैं हकीकत बता, तो आला हजरत का फैजान है, हजरत जिंदाबाद, वाह वाह वाह। एक जगह मैं तकरीर करने गया पंजाब के इलाके में, एक 4-5 साल पुरानी बात है। यहाँ का पंजाब नहीं, पाकिस्तान का पंजाब। मैं 2012 में पाकिस्तान गया था। तो जब मैं तकरीर करने गया तो मुझे मालूम पड़ा कि एक इलाके में कादियानियों का और अहले हदीसों का मुनाजरा है। तो मुझसे लोगों ने कहा हजरत आप भी चलिए, अहले हदीस आलिम कमजोर पड़ रहा है। मसला चूंकि हमारा उनका एक है, खत्म नबूवत पे दोनों ईमान रखते हैं, और मुनाजरा कादियानियों से आपको चलना चाहिए। तो मैंने कहा नहीं, उनको कर लेने दो। बोले नहीं नहीं हजरत, बड़ी बेइज्जती हो जाएगी। अब मैं गया तो जाने के बाद जो मिर्जाई मुरब्बी था, मिर्जाई अपने आलिम को मुरब्बी कहते हैं, तो उसने अहले हदीस आलिम से पहले ही लिखवा लिया था कि हर बात हदीस कुरान की रोशनी में हो। अब ये कुछ कहे कि मिर्जा ऐसा था तो वो टोके, ये हदीस कुरान नहीं है, हदीस कुरान से बात कर, हदीस कुरान से बात कर। तो अब साहब मैं पहुंचा तो मुझसे मुरब्बी ने कहा देखिए हजरत, शर्त तय हो चुकी है मुनाजरे की, एक शिक ये है कि बात हदीस कुरान से हो। मैंने कहा मुझे कबूल, आई एग्री। मैंने कहा आप हदीस की तारीफ कर दीजिए। बोले हदीस की तारीफ ये कि नबी जो कुछ फरमाते हैं, जो कुछ करते हैं, नबी के सामने कोई कुछ करे, नबी रोके नहीं टोके नहीं, सब हदीस। तो मैंने कहा मिर्जा नबी था या नहीं था? ना तो बोल नहीं सकते, उसी की नबूवत के लिए मुनाजरा करने आए। बोले हाँ नबी तो थे। तो मैंने कहा मिर्जा की हर बात हदीस है, हर काम हदीस है, मिर्जा के सामने जो कुछ हुआ हदीस है। फिर हमने उठाई किताबें एक लाइन से और कहा देखो मिर्जा वो खबीस इंसान है जिसने कभी बाजमात नमाज नहीं पढ़ी, जिसने कभी जिंदगी में ज़कात नहीं दी, जिसकी एक आंख कहानी। आज भी मिर्जा की फोटो यूट्यूब पे आप देख ले, इंटरनेट पर गूगल में देख ले, अल्लाह की कसम पूरा सिख लगता, मूंछे मुंह में जा रही, पगड़ी सिखों जैसी। जबकि अंबिया ऐसे हसीनो जमील होते, ऐसे हसीनो जमील होते हैं कि उनके चेहरे को देखने के बाद औरतें नींबू काटने के बजाय उंगलियां काटती है। अल्लाह अकबर, उंगलियां काटती होते। और ये तो हुस्ने यूसुफ है। आला हजरत फरमाते हैं या रसूल अल्लाह, आपकी हकीकत असलिया से अगर अल्लाह ताला नकाब उठा देता तो हुस्ने यूसुफ पे कटी मिस्र में अंगुष्ठ जना, सर कटाते हैं तेरे नाम पे मर्दाने। अंबिया ऐसे हसीनो जमील होते। अल्लाह अल्लाह। हजरत साहबी बयान करते हैं एक रात में जब गया अल्लाह के नबी अलैहि सलाम के यहाँ हुजरे आयशा में देखा आमिना का लाल सो रहा है, आमिना का चांद सो रहा है और 14वीं का चांद पूरी आबो ताब के साथ चमक रहा है। मैं कभी आमिना के चांद को देखता, कभी 14वीं के चांद को देखता। अब मैं परेशान हूँ, हसीन कौन सा है? आखिर उनके दिल ने भी फैसला कर दिया कि चांद से तशबीह देना ये भी कोई इंसाफ है? अरे चांद में तो दाग है, मुस्तफा का चेहरा साफ है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, अज़मते मुस्तफा। मिर्जा जैसा आदमी नबी हो जाए। आला हजरत आला, आला हजरत आला। उंगली की हकीकत क्या है? हक है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अल्लाहुम्मा ज़िद फज़िद। अब मिर्जा देख लो उस खबीस को इंटरनेट पे, उसकी फोटो, ऐसा लईन शख्स जो दिन में से 100 बार पेशाब करता हो और जिसने मोहम्मदी बेगम को भगा कर निकाह किया हो, जो कभी मिसले ईसा होने का दावा करता है, खुद ईसा होने का दावा करता है, कभी महदी मुजद्दिद होने का दावा करता है, कभी जिल्ली कभी बुरूजी नबी होने का दावा करता है, अपने एक दावे पर कायम नहीं है। ऐसा हराम खोर शख्स नबी होगा। अल्लाह के नबी फरमाते मेरे बाद नबूवत के 30 झूठे दावेदार पैदा होंगे। और एक अभी पैदा हो गया स्पेन में, अहमद ईसा नाम का, सुना है ना आपने? अभी रिसेंटली पैदा हुआ। माशाअल्लाह, जिया भाई एक्टिव रहते हैं, देखो एक्टिव रहना भी चाहिए। स्पेन में भी पैदा हुआ अहमद ईसा नाम का। अरे अभी तो बहुत फितने उठेंगे, बहुत फितने उठेंगे, और सब यही हदीस कुरान का नाम लेकर उठेंगे। मेरे भाइयों, अल्लाह के लिए मैं तुमसे हाथ जोड़ के कहता हूं, बुजुर्गों का वास्ता देकर कहता हूं, इन फितनों में मत पड़ो। अहले सुन्नत व जमात एक तसलसल जो ऊपर से आ रहा उसी को मजबूती से पकड़ के चलो।
ہمیں نیاپن نہیں چاہیے, ہمیں ماڈرنزم نہیں چاہیے, کیا کہنا ہے؟ ہمیں وہی بزرگوں کی پرانی روش کافی. بے شک. واہ، ذرا واہ، دیکھو بہت اچھا. یہ اہل حدیث جو گاؤں میں ہیں ان میں کتنے سال کے لونڈے, ان میں کوئی 70 سال کا بزرگ ہے نہیں. نہیں ملے, صرف لونڈے ملیں گے 20-22 سال کے ینگ جوان. دیوبندیوں میں بھی لونڈے ملیں گے. وہ فرقہ بھی آپ کے گاؤں میں 30-40 سال سے پہلے نہیں آیا ہوں گا, اس سے پہلے صرف اور صرف اہل سنت و جماعت بریلوی مسلک کے لوگ تھے, جن کو آج بریلوی کہا جاتا ہے. نماز میں پڑھتے ہو نا اہدنا الصراط المستقیم, اللہ سیدھے راستے پہ چلا, صراط الذین انعمت علیہم, یہ حضرت دریا شاہ بابا رحمت اللہ علیہ, یہ صراط الذین انعمت علیہم کی کڑی ہیں. تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا, وہ کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے. نئے نئے فتنوں میں مت پڑو, ابھی اور بہت فتنے آنے والے, بہت فتنے, ایسے ایسے فتنے آئیں گے. اللہ کے نبی فرماتے لوگ قبروں کے پاس جا کر کہیں گے کاش بجائے اس مردے کے اس قبر میں میں ہوتا. اتنے فتنے آنے والے خدا کے لیے. دیکھو پھر احمد عیسیٰ نام کا ایک کذاب پیدا ہو گیا. سرکار فرماتے میرے بعد نبوت کے 30 جھوٹے دعوے دار پیدا ہوں گے, اور سرکار نے ان اہل حدیثوں کو بھی دجال فرمایا, کیونکہ یہ صحیح حدیث میں جھوٹی حدیثیں ملا کر دیتے. نبی فرماتے دجالون کذابون, آخری زمانے میں جھوٹ بولنے والوں اور فریب دینے والوں کی ایک جماعت پیدا ہوں گی. وہ کیا کریں گی؟ اب سنیے, غیب داں نبی فرماتے ہیں یأتونکم من الاحادیث, وہ تمہارے سامنے حدیث لے کر آئیں گے. حدیث لاتے ہیں کہ نہیں؟ حدیث. تراویح 8 رکعت ہے, دعا مانگنا بدعت ہے, سورۃ الفاتحہ پڑھنا فرض ہے, جس نے نہیں پڑھی اس کی نماز نہیں ہوتی ہے. ماشاءاللہ. آمین زور سے چلانا ضروری ہے, ایسے انگلی اٹھانا بار بار تشہد میں ضروری ہے, یہاں ہاتھ باندھنا چاہیے. ایسے مسئلے نئے نئے مسئلے لے کر آتے ہیں. کبھی سنے تھے قربانی 4 دن ہے, کبھی سنا تھا آپ اہل حدیث کرتے؟ کبھی سنا تھا آپ نے انڈے کی بھی قربانی ہو سکتی؟ ہاں, فتاوی ستاریہ جماعت غرباء اہل حدیث کے عالم مفتی عبدالستار دہلوی نے لکھا. اچھا اب ان سے پوچھو کہ بھائی بکرا ذبح کرتے وقت قبلے کی طرف منہ کرتے ہیں, انڈے کا منہ کہاں کریں؟ بکرا ذبح کرنے کی دعا ہے نا, انڈا ذبح کرنے کی کون سی دعا ہے بھائی؟ ایک جگہ میں نے تقریر میں پوچھا, ہمارے مہاراشٹر میں تو ایک بڈھا کھڑا ہوا, بولے مولانا ہے نا, بولے آپ کو نہیں معلوم تو ہم کیا کریں؟ تو میں نے کہا یہ کون سی دعا ہے بھائی؟ بولے دعا ہے نا, گول گول انڈا, نہ جانو مادہ نہ جانو نر, بسم اللہ اللہ اکبر. میں نے کہا ماشاءاللہ, غیر مقلدوں نے قربانی جائز کر لی, یہ حضرت نے دعا گڑھ لی, اور ایسے کتنے گڑھو لوگ پیدا ہوں گے. اور دیکھیں آسانی آسانی, نبی فرماتے ہیں یکون فی آخری زمان دجالون کذابون, آخری زمانے میں جھوٹ بولنے والے فریب دینے والوں کی ایک جماعت پیدا ہوگی. یأتونکم من الاحادیث, وہ تمہارے سامنے حدیثیں لائیں گے. مسلم شریف کی حدیث ہے. حدیث کی بات کون کرتا ہے؟ بار بار حدیث کی بات یہی لوگ کرتے ہیں. ہم تو سنت کی بات کرتے ہیں, اہل سنت ہیں. نبی نے فرمایا علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین, من تمسک بسنتی عند فساد امتی. نبی نے فرمایا سنت کو پکڑو, سنت پہ چلو, صحابہ کی سنت پہ چلو, میری سنت پہ چلو. من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ. جو میری سنت سے محبت کرتا وہ مجھ سے محبت کرتا, جو مجھ سے محبت کرتا وہ میرے ساتھ جنت میں ہوگا. ہم تو سنت والے ہیں, ہم احادیث والے نہیں ہیں. ہر سنت حدیث ہے, ہر حدیث سنت نہیں ہے. ہم تو اسی حدیث پہ چلیں گے جو سنت ہوں گی. ہم لوگ سنت والے ہیں, حدیث والے یہ ہیں. اللہ کے نبی فرماتے یأتونکم من الاحادیث, وہ تمہارے سامنے حدیثیں لائیں گے. بما لم تسمعوا انتم ولا آباؤکم, ایسی ایسی حدیث جو تم نے بھی نہیں سنی اور تمہارے باپ داداؤں نے بھی نہیں سنی. کبھی تم نے سنا وتر 1 رکعت ہے؟ اہل حدیث پڑھتے ہیں. ابھی یہاں کے اہل حدیث پورے بالغ نہیں ہوئے, ابھی بچے ہیں, ابھی انڈے سے باہر نہیں, ابھی نئے نئے اہل حدیث ہیں. تو ان بیچاروں کو اتنا نہیں معلوم. جب پورے پکے ہو جائیں گے, ایک دم سڑ جائیں گے, بدبودار, مکروہ تحریمی, کریہ الصوت, کریہ الوجہ ہو جائیں گے ایک دم, جن کو دیکھ کر سنیوں کا بچہ کہیں گا دیکھ یہ آ رہا ہے وہابڑا, جس سے گلی کوچے مہک جائیں گے بدبو سے. جب اس درجے میں پہنچیں گے تب ان کو یہ ساری باتیں پتہ چلیں گی کہ ہمارے دھرم میں ایسے بھی گل گلائے. تراویح 8 رکعت کر دی, وتر 1 رکعت کر دی. دعا کی ضرورت نہیں ہے, سنتوں کی ضرورت نہیں ہے, لباس کی پابندی نہیں ہے,
ہر شخص حدیث قرآن لے کر اپنا بیڑا غرق کر سکتا ہے. حدیث قرآن کے معاملے میں کسی کی کوئی ٹھیکیداری نہیں ہے کہ مولوی ہی پڑھائے گا. ہر شخص پڑھ سکتا ہے. جس کو ہندی آتی ہے وہ ہندی میں پڑھے, جس کو رومن آتی ہے وہ موبائل میں اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کر کے پڑھے. اسلام 360 یہ وہ, آسان آسان آسان. لوگ آسانی دیکھ رہے ہیں, مزہ آ رہا ہے کہ کتنا اچھا سکھاتا ہے, کتنی آسانی. 20 رکعت تراویح پڑھیں گے, یہ تو 8 رکعت کی حدیث دکھا رہا ہے. مزہ آ رہا ہے آسانی دیکھ کر. ایمانداری سے بتاؤ, کھجلی کا مریض کبھی دیکھا؟ کھجاتے ٹائم کتنا مزہ آتا ہے. سامنے کھڑا کلیکٹر, انسپیکٹر, ایس پی, ڈی ایس پی, کوئی بھی کھڑا نہیں, مستی میں کھجاتا ہے. ایسے لگتا ہے جیسے بیٹی کی بارات آ رہی ہے. کتنا مزہ آتا ہے. اب بعد میں جب خون نکلتا ہے بارات واپس جا رہی ہے. آج تو بڑا مزہ آ رہا ہے. 8 رکعت تراویح, 1 رکعت بھی انڈے کی قربانی, تو کون 20-25 ہزار خرچہ کرے. اور تو اور ٹھنڈی کا زمانہ ہے. آپ کو معلوم, صبح صبح آپ مسجد میں گئے, وضو کر لیا آپ نے, نماز کے لیے اندر داخل ہو گئے کہ آپ کے جسم کے ایک حصے نے آپ کو دھوکہ دے دیا, بغیر آواز کے ہوا نکل گئی. آپ مولانا اختر ضیاء صاحب کے پاس آ گئے, حضرت ایسا ہے کہ مجھ سے بغیر آواز کے ہوا نکل گئی, تو کیا حکم ہے؟ حضرت نے فرمایا حکم کچھ نہیں, جاؤ وضو کرو, نماز پڑھو. تو آپ نے سوچا یہ تو مولانا ہی ہے, چلو کسی مفتی کے پاس چلتے. مفتی صاحب کچھ راستہ نکال دیں گے, کچھ شارٹ کٹ میں. مفتی صاحب کچھ ہے راستہ؟ مفتی صاحب نے کہا میں راستہ نکالوں گا, میرے راستے لگ جائیں گے. یہ دین ہے, مذاق نہیں ہے. ادخلوا فی السلم کافہ, پورے پورے آ جاؤ. آدھا تیتر آدھا بٹیر نہیں چلے گا, باپ کا راج نہیں. کوئی راستہ نہیں, کوئی راستہ نہیں ہے. اب انسان ہے, نفس خبیث ہے, بھاری پڑ رہا ٹھنڈی میں وضو کرنا, بھاری پڑ رہا. کیسے کروں یار, کیا کروں؟ پھر اہل حدیث بولتا ادھر میں تجھے دکھاتا ہوں. ہمارے علماء فرماتے ہیں جب تک بم کی طرح نہ پھوٹے وضو نہیں ٹوٹتا. کیسی جماعت ہے, اللہ کی پناہ, کیا بات, اللہ کی پناہ, اللہ کی پناہ. اللہ کتنا ڈسکاؤنٹ, فل ڈسکاؤنٹ. تو آپ کہتے ہیں یہ بھی تو مولانا ہے, سعودیہ جا کر آیا ہے, پھلانے کا بھی اٹھا ہے, سعودیہ میں کچھ دن پلمبر رہ کر آیا ہے, کچھ تو عربی یہ بھی جانتا ہے کہ مولوی صاحب ہی سب جانتے ہیں. تو یہ تھوڑی غلط بتائیں گا ہمیں. ہاں تو یہ کہہ رہا ہے تو ٹھیک ہے, تو چلو بنا وضو کے پڑھ لو. ماشاءاللہ کتنی آسانی, کتنا ڈسکاؤنٹ. عرس نہیں کرنا, فاتحہ نہیں کرنا, تیجا نہیں کرنا, میلاد نہیں کرنا, بچاتے رہو بچاتے رہو, شارٹ کٹ دین پہ عمل کرو. لیکن اللہ کی قسم جب اس شارٹ کٹ دین کی حقیقت بروز محشر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے کھلے گی, اور جب یہ کھجلی کا خون نکلے گا, تب تمہیں احساس ہوگا میں نے کیا کیا. ہاں کیا کیا میں نے, افسوس میں نے اپنا بیڑا غرق کر لیا. لیکن نہیں میرے بزرگوں, دوستو, ہوش رہتے سدھر جاؤ. کل میں اللہ کی بارگاہ میں گواہی دوں گا. میں تلدہ نامی گاؤں میں گیا تھا, میں نے احقاق حق و ابطال باطل کیا تھا. میں نے اپنے بزرگوں کے طریقے پر, سرکار مجاہد ملت میرے مجاہد نے اس نجدیوں کی سرزمین پر جا کر حق بولا تھا, اور میں نے انہی کے دیار میں آ کر جو گمراہ ہو رہے تھے ان کو آئینہ دکھایا تھا, لیکن پھر بھی نہیں مانے تھے. کل بروز محشر میں اللہ کے سامنے جواب دوں گا. سدھر جاؤ, اگر پل پلے ہو لوٹ آؤ اہل سنت و جماعت کی طرف. دیوبندی بن رہے ہو تو توبہ کر لو دیوبندی دھرم سے, وہ بھی گستاخوں کا دھرم ہے. اہل حدیث بن رہے ہو, اللہ کی قسم لوٹ آؤ, اہل حدیث نہیں اہل سنت و جماعت بنو. قادیانی بن رہے ہو تو شفاعت, حضور کی شفاعت اپنے اوپر حرام کر رہے ہو. ہاں ہاں, ہر قادیانی پہ حضور کی شفاعت حرام ہے. اللہ کی قسم آمنہ کے لال آخری نبی ہے, کسی معنی میں کوئی نبی پیدا نہیں ہو سکتا. لوٹ آؤ اہل سنت و جماعت مسلک اعلیٰ حضرت کی طرف. یہی پیغام دینے کے لیے بمبئی کی سرزمین سے میں آیا ہوں. قاری نثار صاحب نہیں آ سکے, میرے یہاں بھی ایسے حالات تھے, میں نہیں آ سکتا تھا, لیکن میں آ گیا. میرا آب و دانہ آپ کے گاؤں میں تھا, آپ تک یہ باتیں پہنچانی تھی, اس لیے آ گیا. میرے بزرگوں, دوستو, ایک خطیب کی حیثیت سے مجھے نہ دیکھیں, ایک فقیر کی حیثیت سے دیکھیں, اور ایک ناصح اور مصلح کے انداز میں مجھے آپ لیں. میں حق بتانے کی غرض سے آپ کو آیا ہوں. دیکھو اللہ کے نبی فرماتے ہیں یاتونکم من الاحادیث, وہ تمہارے سامنے حدیث لائیں گے, بما لم تسمعوا انتم ولا آباؤکم, ایسی ایسی حدیثیں جو نہ تم نے سنی نہ تمہارے باپ داداؤں نے سنی. پھر کیا کرو, مان لو. ایاکم و ایاہم, ان سے دور رہو, انہیں اپنے سے دور رکھو.
ولا یضلونکم ولا یفتنونکم، کہیں تمہیں گمراہ نہ کر دیں، کہیں تمہیں فتنے میں نہ ڈال دیں۔ یہ زمانہ بڑا پرفتن زمانہ ہے، اہل حدیث کا فتنہ، دیوبندیوں کا فتنہ، اہل تشیع کا فتنہ، اور کچھ خانقاہوں سے بھی فتنے اٹھ رہے ہیں، کچھ مزارات سے بھی فتنے اٹھ رہے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ ہر جگہ مزار پہ جتنے بیٹھے ہیں گدی نشین، یہ سب گدھا نشین لوگ ہیں، سب یہ لوگ، یہ سب حق بولنے والے۔ دیکھو اجمیر شریف کے چادر چور مجاور، رافضی مجاور، بڑی ڈیگ میں ڈال، چھوٹی ڈیگ میں ڈال، چادر کا دے، شیرنی کا دے، ناڑے کا دے، توڑے کا دے، گھوڑے کا دے، یہ حرام خور صحابہ پہ بھونکتے ہیں، حضرت امیر معاویہ پہ بھونکتے ہیں۔ اجمیر شریف جائیں، ضرور جائیں، چادر چڑھانا ضروری تھوڑی، یہ کیا حماقت ہے یار۔ 20,000 کی چادر تم چڑھاتے ہو، تم سے پہلے چادر دکان پہ آتی ہے۔ جب تمہیں معلوم ہے کہ ایک ہی چادر 5-5 سال سے چل رہی ہے تو وہی پیسہ مدرسے میں دو۔ یہ مدرسے میں یہ 4 بچے آج حافظ بنے ہیں، اب یہ 4 مسجدوں کو جا کر سنبھالیں گے، یہ بچے مسلمانوں کے بچوں کو قرآن پڑھائیں گے، ایمان و عقیدے کی بات بتائیں گے۔ مدرسوں کو مضبوط کیجئے، علماء کو مضبوط کیجئے، لائبریری قائم کیجئے، اور اپنے مرکز بریلی شریف کے وفادار رہیے۔ خبردار خبردار، اگر چادر چڑھانا ہی ہے تو لوگ کہتے ہیں ہم نے منت مانی ہے، تو سنیے مفتی میں بھی ہوں، مسئلہ بتا دوں، یہ منت شرعی نہیں ہے۔ منت ہوتی ہے نماز کی، نفل کی، منت ہوتی ہے اعتکاف کی، منت ہوتی ہے فقیروں کو کھانا کھلانے کی۔ یہ چادر چڑھانے کی منت تھوڑی ہوتی، چڑھانا ہے آپ اپنے یہاں سے لے جائیے، اجمیر میں مت خریدیے۔ وہاں جتنی دکانیں سب شیعوں کی، وہاں ناڑا مت خریدیے، اور کوئی غیر شرعی انگوٹھی ونگوٹھی جو چاندی کے علاوہ کسی دھات کی مت لیجئے۔ جائیے اور خواجہ کی بارگاہ میں ضرور جائیں، نذرانِ عقیدت پیش کریں، صلاۃ و سلام پیش کریں، ان کے وسیلے سے دعا کریں۔ ارے وہ خواجہ ہے خواجہ، کوئی کلیکٹر، ایس پی، ڈی ایس پی، کوئی نیتا نہیں ہے کہ ٹیبل کے نیچے سے لیں گے تبھی کام ہوگا۔ چادر چڑھیں گی تبھی تمہارا کام ہوگا۔ نہیں نہیں، وہ سلطان الہند ہے، عطائے رسول ہے، رسول اللہ کے خزانہ کرم کو لٹانے کے لیے بیٹھے ہیں۔ وہاں آپ جائیے، وہ تو جھولیاں بھرنے کے لیے بیٹھے ہیں۔ آپ کے پاس چادر کے پیسے نہیں ہے، لیکن دل سچا ہے، عقیدت سچی ہے، خواجہ سے محبت سچی ہے، اللہ کی قسم آپ کا کام ضرور ہو۔ زندہ باد، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، پیغام اسلام۔ ہاں، مزارات اولیاء پہ حاضری دیجئے، مزار کا طواف نہ کریں، اور جب مجمع زیادہ ہو مزار کو نہ چومیں، عورتوں کو مزار پر نہ لے کر جائیں، قوالیوں کی محفل منعقد نہ کریں۔ ان بدعات سے اہل سنت و جماعت کو نقصان ہوا ہے۔ محرم میں تعزیہ داری نہ کریں، محرم میں سیاہ لباس، ہرا لباس، لال لباس نہ پہنے، امام حسین کی یاد منائیں، لیکن شیعوں جیسی محفلیں قائم کر کے کپڑے پھاڑنا، نوحہ کرنا، سواری اٹھانا، غم حسین میں امام حسین کا سوگ منانا، یہ ساری بدعات و خرافات سے اپنے آپ کو بچائیے۔ محبت اہل بیت کا مطلب یہ ہے کہ امام حسین کے مشن پہ قائم رہیے، حسینی بن کر رہیے، اور یزیدوں والے کام نہ کریں۔ شادی بیاہ میں بدعاتوں سے بچیے، نیاز و فاتحہ میں جو بدعات رائج ہیں ان سے بچیے، اور اسی طریقے سے خاص طور سے مزاروں پہ جو بدعاتیں ہیں، گھوڑا باندھنے کی، ناڑا باندھنے کی، یہ چٹیا کاٹنے کی۔ کچھ لوگ منت مان لیتے ہیں کہ میرا بچہ پیدا ہو جائے 7 سال کے بعد چٹیا کاٹوں گا۔ یہ کیا حماقت ہے یار۔ اسلامی طریقہ یہ ہے کہ بچہ پیدا ہو تو 7 دن بعد اس کے بال کاٹے جائیں۔ کتنے؟ بہت اچھا پیغام۔ رسول اللہ کے 4 صاحبزادے تھے، رسول اللہ نے اپنے نواسوں کا بھی ایسے ہی معاملہ کیا، حسن و حسین، اور ان کے بالوں کے برابر چاندی صدقہ کر۔ یہ 7 سال تک بال نہ کاٹنا، فقیر بنانا، محرم میں بھیک منگوانا گھر گھر، یہ کیا حماقت ہے؟ یہ سب ناجائز و حرام ہے۔ یہ سنیت نہیں ہے، یہ بریلویت نہیں ہے۔ آج مزاروں پہ جو یہ خدام صحابہ پہ بھونکنے والے، یہ اڑیا گڑیا لٹیا چٹیا پیر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ٹامک ٹنیا سرکار بیٹھی ہوئی ہے، یہ 10 انگلی میں 20 انگوٹھی پہننے والے، یہ ننگے فقیر بیٹھے ہوئے ہیں، یہ بھک منگے جو ننگے بیٹھے ہوئے ہیں، اور لوگ ان کو چوم رہے ہیں،
चाट रहे हैं, जिनको न बाल काटने की तमीज है, न नाखून काटने की तमीज है, न नहाने की तमीज है, इनके फोटो डाल डाल कर अहले हदीस कहते हैं देखो बरेलवियों का पीर, देवबंदी कहते हैं देखो बरेलवियों का पीर। अबे ये बरेलवियों का पीर नहीं है, बरेलवियों का पीर ताजुश शरिया है, बरेलवियों का पीर ताजुश शरिया। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत फैज़ाने ताजुश शरिया, हुजूर मुजाहिदे मिल्लत, उर्से दरिया शाह बाबा, मुनाजिर अहले सुन्नत, शेरे रज़ा, सूफी कलीम साहब क़िबला हनफी। बरेलवियों का पीर उड़ीसा में रसूलपुर में ताजुश शरिया को देखा था। जी जी, हक है बहुत। लाजवाब लाजवाब हजरत, वाह बहुत अच्छी, बहुत अच्छी गुफ्तगू, वाह आला हजरत, बहुत अच्छा जुमला दिया, वाह। ताजुश शरिया, ताजुश शरिया, ताजुश शरिया, ताजुश हजरत गिरामी वकार, रसूलपुर में आपने ताजुश शरिया को देखा होगा और उनके चेहरे अनवर को देखा होगा, जो हर लम्हा जिसे शरीयत की पासदारी का ख्याल रहे, जो कुरान और सुन्नत के हुक्मों की ताबेदारी करे, वो वली होता है। ये नंगे पुंगे भिकमंगे चरसी गर्दुल्ले गंजेड़ी, ये गांजा फूकने वाले हरामखोर। अभी मैं हैदराबाद गया तो एक साहिब मिले मुझे, सच में मेरे साथ ये वाकया है। तो उन्होंने मुझे दखनी जुबान में क्या कहा मालूम? बोले आइयो हमारे मुर्शद बहुत बाकरामत, बहुत बाकरामत। तो मैंने कहा वैसे तो तेरे हुलिये से समझ में आ रहा है कि तेरा मुर्शद कैसे होगा, तो ये बता तेरे मुर्शद की करामत क्या है? बोले अरे मौली साहब हमारे मुर्शद एक बैठक में 20 किलो गांजा पी गए। इतने बड़े बाकरामत, माशाअल्लाह। और ऐसे ही गंजेड़ी मरते तो उनका मजार बनता और फिर उस पर धमाल डालते, दमादम मस्त कलंदर, अली का पहला नंबर, बाप का राज है पहला नंबर, अबू बकर का पहला नंबर, उमर का दूसरा नंबर, उस्मान का तीसरा अरे नंबर, वाह वाह, अली का चौथा नंबर, अली का चौथा नंबर। अब मुझे कहते गुस्ताख है, बेदम वारसी के शेर पे एतराज कर दिया। बेदम वारसी का शेर कोई नुज़ुलुम मिन अल्लाह है कि अल्लाह की तरफ से नाजिल हो गया, कुछ में गलती नहीं हो सकती। कभी कभी शेर पर एतराज होता है, शायर पर एतराज नहीं होता। मैंने शेर पर एतराज किया, खैर वो बहस अभी नहीं, वो फिर कभी आपको शायद वो बहस भी पता ना हो कि क्या चल रहा है हिंदुस्तान में आजकल, मेरे ऊपर कैसे बमबारी हो रही। कलकत्ता में मैंने तकरीर कर दी थी बेदम के शेर पर, तो कुछ तब्जीलियों ने, राफजियों ने इस पर जो है तूफान बदतमीजी खड़ा कर दिया। तो ऐसे गंजेड़ी चरसी जब मरते हैं पीर साहिबान, तो इनका भी मजार बनता, इसलिए हर मजार पे फातिहा भी मत पढ़ा करो। अभी मैं आ रहा था, एक साहब कहने लगे मजार शरीफ, ठीक है अगर हैं अल्लाह के वली तो मजार पे कैसे सलाम करते हैं? अस्सलामु अलैकुम या सय्यदी व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और कोई गंजेड़ी चरसी नशेड़ी अजीब अजीब पीर है। आपको पीर देखना ना, कसम से साउथ इंडिया में चले जाए, कर्नाटका, हैदराबाद, ऐसे ऐसे पीर। एक पत्थर उठाओ एक पीर, एक पत्थर उठाओ एक मुर्शद, एक हजरत, एक साहेबा, मुर्शदा, हजरता, पीरा, और एक आदमी के 4-4 पीरा। वहां 1000 साल पुरानी भी बात रहेंगे, बोले परसुच परसुच। अब बेचारे काफ को खे बोलते, उनका काफ नहीं निकलता। एक साहब बोले खासिम भाई के खबर पे खौआ खाए खाए कर रहा। बहुत पीर आ रहे, बाप रे बाप, और अजीब अजीब पीर। एक पीर साहब है, उनका नाम है जानेमन जन्नती, हाँ अनंतपुर के अंदर है वो, आंध्र प्रदेश है। तो नमाज नहीं पढ़ते, और कोई नमाज को जाए, कहाँ जा रहा रे, बैठ जा। नमाज पढ़ना मौलवी लोग का काम, अपना काम नहीं। तेरे वास्ते जन्नत बुक कर सो मैं, हाँ तेरे वास्ते मैं जन्नत बुक कर। अरे हराम को उसको काय को जन्नत बुक करे, तेरी खुद की बुकिंग है। अल्लाह की कसम कयामत के मैदान में इतना ठोका जाएगा ये पीर, इतना पीटा जाएगा ये हरामखोर, जो आज लोगों को जन्नत की टिकटें बांट रहा है। हरामखोर अपनी जेबें गर्म करने के लिए, अपनी 7 पुश्तों के खाने का इंतजाम करने के लिए लोगों को नमाज रोजे से गाफिल कर रहा है।
تو غریب نواز سے بڑا پیر ہے کہ اللہ اکبر کہ نماز پڑھتے پڑھتے جن کے اوپر ایسی حالت طاری ہوتی کہ آپ مصلی پر بے ہوش ہو جاتے. سرکار غوث اعظم سے بڑا پیر ہے کہ جنہوں نے 40 سال تک عشاء کی وضو سے فجر کی نماز ادا فرمائی. امام اعظم سے بڑا پیر ہے کہ جو پوری رات نوافل پڑھتے تھے. کیا تو رسول اکرم سے بڑا پیر ہے کہ آخری مرض الوفات میں اماں عائشہ روایت کرتی ہیں کہ آپ نے فرمایا اے ابو بکر و عمر مجھے مسجد میں لے چلو. آپ ابو بکر و عمر کے سہارے سے مسجد میں تشریف لائے. اتنی نماز پڑھتے اللہ کہہ رہا یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا. اے چادر اوڑھنے والے رات میں جاگیے لیکن تھوڑا کم. رسول اللہ اتنا جاگتے اپنے رب کو ایسا مناتے. اماں عائشہ سلام اللہ علیہا فرماتی ہیں کہ آپ کے پائے اقدس میں ورم آ جاتا, سوج جاتے. میں کہتی اللہ کے رسول آپ اپنے نفس کو تکلیف کیوں دے رہے ہیں؟ آپ کیوں اپنے آپ کو اتنی مشقت میں ڈال رہے ہیں؟ اتنی نوافل نہ پڑھا کرے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں عائشہ کیا میں اپنے رب کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ یہ کون فرما رہا ہے؟ بعد از خدا بزرگ تو قصہ مختصر. اللہ کی قسم جو خدا کے بعد سب کچھ ہے, مقصود کائنات ہے, وجہ تخلیق کائنات ہے, نبی الانبیاء ہے, افضل الانبیاء ہے, امام الانبیاء ہے, افضل الانبیاء ہے, خاتم الانبیاء ہے, جو سب کچھ ہے. اللہ کی قسم جنت جن کے قدموں کا دھون ہے وہ فرما رہے ہیں کیا میں اپنے رب کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ یہ اڑیا گڑیا لٹیا چٹیا پیر یہ حرام خور لوگوں کو جنت کے ایسے پیروں کو جوتے کی نوک پہ رکھو, اڑاؤ, بتاؤ. یہ بدعاتی لوگ ہیں, ان کا بریلویوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. بریلویوں کو سمجھنا ہے تعلیمات اعلیٰ حضرت کو سمجھیے, اعلیٰ حضرت کی فکر کو سمجھیے, اعلیٰ حضرت کے مشن کو سمجھیے. امام اہل سنت ایک بہت بڑے ولی کا بھی نام ہے. وہ صرف بہت بڑے عالم نہیں ہے, بہت بڑے ولی بھی ہے, اور ان کے گھرانے میں تو بچہ ولی ہے. باتیں تو بہت, لیکن آج ہی سب ہو جائے گا تو دوسری بار بلائیے گا نہیں نا آپ لوگ, تو انشاءاللہ پھر کسی موقع پر انشاءاللہ میں آپ سے تفصیلی گفتگو کروں گا. سرے دست میں اپنی گفتگو کو یہاں سمیٹتا ہوں, اور جائیے گا نہیں. شاعر صاحب ہیں, ان کو سماعت فرمائے, ماشاءاللہ بہت اچھا کلام پڑھتے ہیں. اور جن صاحب کو جو بھی سوال کرنا ہو سنیے بس بیٹا بس, میں سنگل پسلی کا آدمی ہوں, زیادہ بول نہیں سکتا ہوں, مجھے روزانہ بولنا رہتا, میری انسان ہوں, زیادہ نہیں بول سکتا ہوں. اور اپنے گلے کا بھی مجھے خیال کرنا ہے, کل بھی کہیں مجھے تقریر کرنی ہے. کسی کو کوئی ڈاؤٹ ہو, کوئی بھی کوسچن ہو, کوئی بھی سوال ہو, یہ سامنے فرسٹ فلور پہ میں رکا ہوا ہوں, آپ تشریف لائے. کس کے؟ کنہ بھائی کے آئے, آپ وہاں تشریف لائیے ادغام اور غنہ کے ساتھ, انشاءاللہ آپ کو مطمئن کیا جائے گا. ظہیر الدین بھائی کے یہاں تشریف لائے, اور جو 2-4 اہل الحدیث ہیں تو میں چاہوں گا کہ میں بھی ان کی زیارت کروں, ان کے وجود نامسعود کو, ان کے چہرے کو دیکھ لوں. تو آپ ان کو بھی لے آئے, اور کوئی سوال ہو کسی بھی دیوبندی کو, کسی بھی شیعہ کو, بے شک آ سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو دین حق کا اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور کمیٹی والوں کو شاد و آباد رکھے. مدرسہ غوثیہ حبیبیہ اور اس کے ارکان کو, اس کے فردوسیہ حبیبیہ, ماشاءاللہ مدرسہ فردوسیہ حبیبیہ, اس کے اراکین کو, طلباء کو, مفتی صاحب قبلہ کو, جملہ اساتذہ کو دن 11ویں رات 12ویں ترقی عطا فرمائے. دوران تقریر قرآن کریم پڑھنے میں, حدیث پاک کے الفاظ بولنے میں مجھ سے کوئی غلطی گستاخی ہوئی ہو, تمام حاضرین کے سامنے میں توبہ کرتا ہوں. استغفر اللہ ربی من کل ذنب, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وما علینا الا البلاغ. جائیے نہیں, نعت سماعت فرمائیے. بیٹھیے بچند اشعار ہمارے ضیاء بھائی سے, اس اندر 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 اشعار ہمارے ضیاء. نئے نعت اور مشاعرے کے لیے ایم جے میڈیا نیو کو سبسکرائب کریں اور اس بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ ویڈیوز دیکھ سکیں آپ سب سے پہلے.